Hello and welcome to Curious Sayed. In this channel, we try to solve your curiosity and ignite genius. आज की वीडियो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के हवाले से है और उस टॉपिक का नाम है जुनैद जमशेद। आज की डॉक्यूमेंट्री या वीडियो जुनैद जमशेद की लाइफ के बारे में है कि कैसे उन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम और ज़िंदगी स्टार्ट की, कहाँ कहाँ वो पढ़े, कैसे उनकी ज़िंदगी में एक शिफ्ट आया जब उन्हें पाकिस्तान एयरफोर्स में एज अ फाइटर पायलट एक्सेप्ट नहीं किया गया उनके आई साइट की वजह से। फिर कैसे वो उनकी लाइफ में एक शिफ्ट आया और वो म्यूज़िक की तरफ चले गए, म्यूज़िक की दुनिया में उन्होंने अपना नाम बनाया। और फिर म्यूज़िक के बाद एक पैराडाइम शिफ्ट अगर हम कहें उनकी लाइफ में, तो वो पैराडाइम शिफ्ट कैसे आया और कैसे वो एक म्यूज़िक की लाइफ से बिल्कुल एक दूसरी साइड पे शिफ्ट हो गए, यानी इस्लामिक प्रीचिंग की साइड पे। तो आज की वीडियो जुनैद जमशेद की लाइफ के हवाले से है, सो स्टे ट्यून। जुनैद जमशेद 3 सितंबर 1964 को कराची में पैदा हुए। उन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम कराची से हासिल की और अपनी हाई स्कूल के लिए वो एक इंटरनेशनल बोर्डिंग स्कूल में गए सऊदीया में, जहाँ से वहाँ पे उनकी ख्वाहिश थी कि वो पाकिस्तान वापस जाए और पाकिस्तान एयरफोर्स को एज अ फाइटर पायलट ज्वाइन करे। तो उन्होंने टेस्ट वगैरह दिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली कह लें कि उनकी आई साइट बहुत कमज़ोर थी, इस वजह से उन्हें पाकिस्तान एयरफोर्स में एज अ फाइटर पायलट एक्सेप्टेंस नहीं मिली। उसके बाद जुनैद जमशेद ने पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ एज ए इंजीनियर काम किया, एज ए मैकेनिकल इंजीनियर, और मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री उन्होंने पाकिस्तान के शहर लाहौर में यूएटी लाहौर से हासिल की। अच्छा, इसके बाद जब वो पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ एज ए मैकेनिकल इंजीनियर काम कर रहे थे, तो इनकी ज़िंदगी में एक जो शिफ्ट आया वो था म्यूज़िक की तरफ उनका रुझान, और स्पेशली उस वक्त जो कि वाइटल साइंस का इब्तिदाई दौर था पाकिस्तान में। म्यूज़िक की दुनिया में जुनैद जमशेद पाकिस्तान के उस वक्त का सबसे बड़ा सितारा था। उनको कई सारे अवार्ड्स मिले उनकी खिदमत के एवज़। उनका जो सबसे पहला एल्बम था वो था वाइटल साइंस 1, जिसमें उन्होंने उनकी ज़िंदगी का मशहूर तरीन गाना दिल दिल पाकिस्तान गाया। इनका ये गाना आसमान की बुलंदियों को छू रहा था। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि उस वक्त 14 अगस्त 1987 को उनका ये गाना लाइव ब्रॉडकास्ट हुआ पीटीवी होम पे और पूरी दुनिया ने इसे देखा। तो मकसद कहने का ये है कि उनके गानों की गूंज पूरी दुनिया में थी, नेशनली और इंटरनेशनली। बहुत सारे स्पॉन्सर्स उनके पास आए, उन्होंने बहुत सारा पैसा बनाया इससे। वो अपने करियर की पीक पे थे। उन्होंने यूएसए में बहुत सारे कॉन्सर्ट्स किए, जहाँ पे उन्होंने अपना ये फेमस गाना दिल दिल पाकिस्तान गाया, और यहाँ पे नेशनली इवेंट्स में इनका ये गाना बहुत ही हिट हुआ। तो इन शॉर्ट, म्यूज़िक की दुनिया का सबसे बड़ा नाम उस दौर में, अपने दौर में, जुनैद जमशेद था। तो वो अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे। जो एक स्टारडम की लाइफ होती है कि हर कोई बंदा आता है, आपसे मिलता है, आपसे बात करने की कोशिश करता है, तो वो उस लाइफ को एंजॉय कर रहे थे। लेकिन साथ ही में बकौल जुनैद जमशेद के कि उनका दिल मुतमईन नहीं हो रहा था। वो उस लाइफ की कशिश, उस लाइफ की जो स्टारडम थी, जो एक फ़ैन होते हैं आपके, उन सब के साथ वो लाइफ एंजॉय तो कर रहा था, लेकिन बकौल जुनैद जमशेद के कि उसका दिल अंदर से मुतमईन नहीं होता था। तो यहीं पे एक पैराडाइम शिफ्ट आता है जुनैद जमशेद की लाइफ में, जहाँ पे वो ये सब कुछ और करोड़ों के ऑफर्स ठुकरा के वो म्यूज़िक की दुनिया को खैराबाद कहता है, और वो फिर शिफ्ट होता है इस्लामिक प्रीचिंग की तरफ। तो इसके रिएक्शंस बहुत सारे आते हैं उनकी लाइफ पे। सबसे पहला जो एक आप कह ले जो असर उनकी लाइफ पे पड़ता है इस डिसीजन की वजह से, वो होता है एक फाइनेंशियल इफेक्ट। तो उनकी लाइफ पे एक फाइनेंशियल इफेक्ट क्या आया? बकौल जुनैद जमशेद के जब उन्होंने ये म्यूज़िक वगैरह छोड़ी, तो उनकी लाइफ में वो तो थे भी एज ए इंजीनियर, कोई बिजनेस वगैरह उनको आता नहीं था। तो जब वो वापस आए, इन्होंने वापस एक बैंक्रप्सी फाइल की कि उनके पास कुछ था ही नहीं। तो जैसे ही बंदा इस्लाम की तरफ जाता है तो उस पर बहुत सारे प्रोटेस्ट्स आते हैं, और ऐसा ही एक टेस्ट था उनके फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस का, जो कि बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। बकौल जुनैद जमशेद के एक दिन उनकी बीवी ने उनसे कहा कि आप मुझे कुछ पैसे दे दें। तो उन्होंने कहा कि मेरे जेब में सिर्फ 100 रुपये थे।
اور وہ 100 روپے بھی میں نے اپنی وائف کو دیے. ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. تو جب انہوں نے میوزک چھوڑا وہ اس پوائنٹ پہ آ گئے کہ کہاں کروڑوں کی بات, کہاں ان کے پاس اتنے سارے پیسے, اور اینڈ میں ان کے پاس کچھ بھی نہیں. خیر یہ ان کی زندگی کے اس پیراڈائم شفٹ سے وہ ایک نیا سٹارٹ لیتے ہیں اور وہ دین کی طرف راغب ہوتے ہیں. وہ پھر جو بہت سارے گانے انہوں نے گائے تھے وہ ان کو کنورٹ کرتے ہیں اسلامک نعتس میں یا نشیدز میں, کیونکہ وہ توبہ کر لیتے ہیں اور ان کی لائف کا اب یہ مقصد ہوتا ہے کہ انہوں نے اسلام کو پریچ کرنا ہے. پاکستان کے ڈیفرنٹ نیشنلی اور انٹرنیشنلی اسلام کی پریچنگ انہوں نے کرنی ہے. اسی فیصلے پہ پھر وہ پختہ رہتے ہیں. ان پہ بہت سارے ٹیسٹ آتے ہیں, ان کے جیب میں 1 روپے بھی نہیں ہوتا, پھر بھی وہ سٹارٹ لیتے ہیں اپنے کاروبار کا. گارمنٹس کے کاروبار سے وہ آغاز کرتے ہیں, اور بقول جنید جمشید کے جب وہ ایک گارمنٹس کے کاروبار کا آغاز کرتے ہیں تو ایک ان کا پارٹنر آتا ہے, ان سے کہتا ہے کہ 25 لاکھ ہم جمع کرتے اور کاروبار سٹارٹ کرتے. تو جنید کہتا ہے کہ اس ٹائم میرے جیب میں 1 روپے بھی نہیں تھا, گھر کی چیزیں بیچ باچ کے ہم نے وہ بزنس سٹارٹ کیا. اور اس وقت ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو کہ مینشن کرنا ضروری ہے کہ بقول جنید جمشید کے جتنے بھی ہمارے دوست ہوتے ہیں وہ ایک ٹف ٹائم پہ آپ کا ساتھ نہیں دیتے, کہ اگر ایک چیز میں نے 50 کی بیچنی تھی تو وہ 25 کا مانگ رہے تھے. تو خیر بیچ باچ کے انہوں نے اپنا وہ بزنس سٹارٹ کیا, اور وہ بزنس الحمدللہ بہت آگے بڑھا. ان کو بہت ساری ترقیاں نصیب ہوئی, ساتھ میں وہ اپنی تبلیغ کا کام بھی کرتے رہے. وہ اب جب اسلامک پریچنگ والی لائف میں آتے ہیں تو وہ اسلامک نشیز اور نعت وغیرہ کا آغاز کرتے ہیں, اور بہت ہی فیمس نعت وغیرہ وہ گاتے ہیں, جن میں سے ایک ہے میرا دل بدل دے, اور دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے. تو اس طرح کے بہت سارے نعت انہوں نے گایا. وہ ایک فیمس ٹیلی ویژنز میں جاتے رہے ایز اے اسلامک پریچر, بہت ساری یونیورسٹیز میں گئے, بہت سارے کانفرنسز میں اس نے شرکت کی. اور ایک امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں بھی یہ بھی ہے کہ بقول جنید جمشید کے یہاں پہ وہ پیسفل اس نے فیل کیا, سٹارٹ کی لائف میں سکون آنے لگتا ہے, اور وہ اپنی لائف کو دل سے انجوائے کرنا سٹارٹ کرتا ہے. تو خیر وہ اسلام کی پریچنگ کے لیے کبھی یہاں کبھی وہاں ملک کے مختلف کونوں میں جاتا ہے اور اسلام کی پریچنگ کرتا ہے. ان کا کاروبار بھی سٹارٹ ہونے لگتا ہے, تو کاروبار بھی ان کا اچھا, اسلام کی تبلیغ بھی اچھی, اور اب وہ کرنے لگا ہے جو اس کا دل بیسیکلی چاہتا تھا. ان کو ان کی لائف کا پرپز ملا, اور جو ان کو ایک فائنینشیل فریڈم ملی, ان کو فائنینشیل انڈیپینڈنس پھر سے ملی. اچھا, تو یہ تو ان کی کاروباری لائف ہو گئی, اور ان کی جو اسلامک لائف ہو گئی, اسلام کے تبلیغ کے حوالے سے ان کی خدمات کا ذکر ہم نے کیا. اب اسی وقت میں ان کی وائف کے ساتھ, بقول طارق جمیل کے, کہ ان کی وائف کے ساتھ ان کی کچھ باتیں ہوئی تھی, اور انہوں نے اپنی وائف کو کہا تھا کہ میرے خیال سے میرا وقت قریب آ رہا ہے, اور اللہ سے میری یہ خواہش ہے کہ مجھے شہادت کی موت نصیب ہو. تو ان کی وہی خواہش پوری ہوتی ہے, اور 7 دسمبر 2016 کو جب چترال ٹو اسلام آباد ایک PIA کی فلائٹ جاتی ہے وہاں پہ, تو چترال میں چونکہ یہ آئے ہوتے ہیں تبلیغ کے لیے, اب انہوں نے چترال سے واپس جانا ہوتا ہے PIA کی فلائٹ میں ٹو اسلام آباد. وہاں پہ ایک پلین کریش ہوتا ہے 7 دسمبر 2016 کو, جس میں جنید جمشید کی موت واقع ہو جاتی ہے. تو یہ تھی ان کی لائف کے حوالے سے ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری, کہ کیسے انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کی, کیا ان کے ڈریمز تھے انیشلی. ایک انسان کے کچھ ڈریمز ہوتے ہیں انیشلی, پھر جب وہ ان ڈریمز کے لیے کوشش کرتا ہے, اپنی لائف میں آگے بڑھتا ہے, بعد میں جب کہ ان کو فیل ہوا کہ وہ ان کے مینٹل سیٹسفیکشن کے لیے ٹھیک نہیں تھا, بعد میں وہ پھر اسلام کی طرف کنورٹ ہوتے ہیں, اور وہ اپنا جو ایگزیکٹ ایم ہوتا ہے ان کے لائف کا وہ ان کو نصیب ہوتا ہے. پھر وہ اس کے لیے کوشش کرتے ہیں, اور اسی میں جو ان کی خواہش ہوتی ہے وہ ان کو عطا ہو جاتی ہے. تو ان کی زندگی سے ہمیں کیا اسباق ملتے ہیں؟ سب سے پہلا تو کہ ایک انسان کو اپنی زندگی میں اس کا پرپز پتہ ہونا بہت ہی لازمی ہے. تو سب سے پہلے آپ نے اپنی لائف کا پرپز ڈھونڈنا ہے, اور دوسرا جب آپ کو پرپز معلوم ہو جائے اس پرپز کے لیے آپ نے کوشش کرنی ہے. تو آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے اور کیا آپ اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں؟ ویڈیو کے نیچے اسے کمنٹ کریں. اور اس چینل پہ ہم آپ کے لیے لاتے ہیں اس طرح کی یوزفل انفارمیشن اور ڈاکومنٹریز, جس کا ایک موٹو بھی یہی ہے کہ ہم آپ کی کیوریاسٹی کو سالو کرتے ہیں اور اگنائٹ کرتے ہیں جینیس کو.
So thank you very much for watching. Stay safe and take care.